तन्हे तन्हा हजारों हथियारों से लेस सिपाहियों को धूल चटा देने वाले एक बेखौफ और दलेर नबी, जिन्होंने रूम के जालिम बादशाह के खिलाफ बगावत की। आज हम हजरत शमून अलैहिस्सलाम के बारे में जानेंगे। हजरत सादी फरमाते हैं कि जब कौम अमालका बनी इसराइल पर गालिब आ गई तो उन्होंने बहुत से बनी इसराइलियों को कत्ल कर दिया और एक बड़ी तादाद को अपना गुलाम बना लिया। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे लावी के खानदान से नबूवत का सिलसिला खत्म हो गया और इनकी औलाद में से सिर्फ एक हामला खातून बाकी रह गई। इस खातून ने अल्लाह ताला से दुआ मांगी कि ए अल्लाह मुझे बेटा अता फरमा। अल्लाह ताला ने इसे बेटा अता फरमाया। इसने इस बेटे का नाम शुमाइल अलैहिस्सलाम या शमून रखा। इब्रानी जुबान में इसका मायने है अल्लाह ने मेरी दुआ सुन ली। जब ये बच्चा कुछ बड़ा हुआ तो माँ ने इसे मस्जिद में ले जाकर एक नए आदमी के हवाले कर दिया ताकि वो अल्लाह ताला की इबादत और भलाई की बातें सीखे। जवान होने तक ये उसी नेक आदमी के पास रहा। एक रात ये सोया हुआ था कि मस्जिद के कोने से आवाज आई। ये घबरा कर उठा और इसे ऐसा लगा जैसे इसके उस्ताद मोहतरम ने बुलाया हो। इसने अपने उस्ताद मोहतरम से पूछा कि आपने मुझे बुलाया है? उस्ताद ने कहा जी हाँ मैंने ही बुलाया था, लिहाजा आप परेशान ना हो, सो जाएं। जब वो सो गया फिर उसे दोबारा आवाज आई। फिर वो उठा। 3 बार ऐसे ही हुआ। तीसरी बार उसने देखा कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम उसके पास आए और कहा अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को आपकी कौम के लिए नबी बनाकर भेजा है। इस वाक़े के बाद आप अलैहिस्सलाम कौम के पास गए और इन्हें वाज़ो नसीहत शुरू कर दी। बनी इसराइल एक ज़माना तक ठीक चलते रहे, फिर इनमें मुख्तलिफ बुराइयां फैल गई। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुसलसल इनमें अपने अंबिया अलैहिस्सलाम को भेजा जो बनी इसराइल को बुरी बातों से मना और नेकी की तलकीन करते रहे। लेकिन जब बनी इसराइल में बुराइयां आम हो गई तो अल्लाह ताला ने दुश्मन को इन पर मुसल्लत कर दिया, जिन्होंने इनका कत्ले आम किया, मालूम असबाब लूट लिया और अक्सर को गिरफ्तार कर लिया। आखिरकार इन्होंने अपने ज़माने के नबी हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की कि हमारे लिए एक बादशाह मुकर्रर कर दीजिए ताकि हम इनकी क़यादत में मुत्तहिद होकर जिहाद करें। अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम ने इनका बादशाह तालूत मुकर्रर कर दिया, जिसकी क़यादत में वो जिहाद के लिए निकले। कदीम ज़माने में फ़लस्तीन के इलाके में एक शहर आबाद था जिसका नाम अमोजिया था। अमोजिया उस वक्त यूनान की वसीह सल्तनत का हिस्सा था। यहाँ के लोग पत्थरों की बड़ी बड़ी इमारतें बनाकर उसमें रहते थे। वो लोग सितारों और देवताओं के बुत बनाकर उनकी पूजा किया करते थे। उनके मजहबी रहनुमाओं ने मुख्तलिफ देवताओं के नाम रखे हुए थे, जिसमें सूरज, चांद, बारिश, हवाओं के अलग अलग देवता थे। लोगों को मुतासिर करने के लिए उन्होंने बहुत सी झूठी कहानियां मशहूर कर रखी थी। वहाँ के लोग उन देवी देवताओं के अफसानों को बहुत ही दिलचस्पी से सुना करते थे। अज़मिया का बादशाह बहुत ही जालिम था। जो कोई उसकी बात ना मानता वो उसे बहुत बेरहमी से मार देता था। उस बादशाह के पास एक बहुत बड़ा असले से लैस फौजों का दस्ता था। उसे इस बात का गुरूर था कि उसे कोई भी शिकस्त नहीं दे सकता। उस शहर के इर्द गिर्द बहुत से छोटे बड़े कबाइल आबाद थे, जिनके इर्द गिर्द बनी इसराइल के मुख्तलिफ यहूदी कबीले भी बसे हुए थे, जो भेड़ बकरी पालते और खेती बाड़ी किया करते थे। उस बादशाह के सिपाही अक्सर उन पर हमला करते, उनकी खेती बाड़ी लूट लिया करते और बहुत लूटमार किया करते थे। वो बनी इसराइल के मर्दों को कत्ल कर देते और उनकी औरतों को उठाकर उन्हें कनीज बना लेते और उन पर मुख्तलिफ किस्म के जुल्म करते। बनी इसराइल उस वक्त बहुत कमजोर थे और वो बादशाह के लश्कर को शिकस्त नहीं दे सकते थे, और जिसके लिए वो खुदा से दुआ करते और खुदा के सामने गिड़गिड़ाया करते थे। लिहाजा उस कबीले के बड़े लोगों ने इकट्ठे होकर सोचा कि हमें जरूर इन फौजियों के खिलाफ कुछ करना होगा। तो उन्हें खबर दी गई कि इर्द गिर्द के इलाकों में एक शख्स मौजूद है जो बहुत ही ताकतवर है, दिन भर रोजे रखता है और बहुत इबादत गुजार है, जिसने एक दफा अपने हाथ से बगैर किसी खंजर या तलवार एक खूनखार शेर को बीमार डाला है। लिहाजा उन लोगों ने फैसला किया कि हम उस शख्स के पास जाकर इस बादशाह की शिकायत करेंगे और उससे ये गुजारिश करेंगे कि वो हमारी मदद करें। दरअसल वो बहादुर इंसान हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम थे। कुछ उलमाए कराम उन्हें वली करार देते हैं, जबकि तौरात और इंजील में उन्हें नबी करार दिया गया है, जिन्हें अल्लाह ने बेशुमार ताकत से नवाजा था। ये बेशुमार ताकत ही उनके लिए एक मुअज्जिज़ा थी।
لہٰذا جب بنی اسرائیل کے لوگ حضرت شموئیل علیہ السلام کے پاس پہنچے اور اس بادشاہ کے ظلم و ستم کے بارے میں بتایا، آپ علیہ السلام نے اس بادشاہ سے لڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ پہلے تو آپ علیہ السلام اس بادشاہ کے دربار میں گئے اور اسے اور اس کے پیروکاروں کو دین کی دعوت دی۔ حضرت شموئیل علیہ السلام نے اسے ظلم و جبر اور شرک و بت پرستی سے منع فرمایا، اسے ان چیزوں سے توبہ کرنے کو کہا اور عذاب الہی سے ڈرایا۔ اس بادشاہ اور ان کے پیروکاروں نے آپ علیہ السلام کو صاف انکار کر دیا۔ حضرت شموئیل علیہ السلام نے اس بادشاہ سے لڑنے کا فیصلہ کیا۔ حضرت شموئیل علیہ السلام تنہا اس کی فوج سے ٹکرا گئے اور اس کے سینکڑوں سپاہیوں کو مار ڈالا۔ جب اس بادشاہ کو اس بات کی خبر ہوئی تو وہ بہت گھبرا گیا کہ کوئی شخص اتنا طاقتور کیسے ہو سکتا ہے جو ایک ایسی فوج کو شکست دے دے جسے کوئی شکست نہ دے پایا ہو۔ حضرت شموئیل علیہ السلام بنی اسرائیل کے مسیحا بن چکے تھے۔ بادشاہ کی فوج جہاں بھی ظلم و ستم کرنے جاتی، حضرت شموئیل علیہ السلام وہاں جا کر ان کی فوج کو مار ڈالتے تھے۔ کہتے ہیں کہ حضرت شموئیل علیہ السلام 4 مہینے اس بادشاہ کی فوج سے لڑتے اور باقی مہینے عبادت الہی میں مصروف رہتے۔ حضرت شموئیل علیہ السلام کی بیوی نہایت ہی نیک اور پارسا عورت تھی جو آپ علیہ السلام کی حمایت کیا کرتی تھی۔ بادشاہ کے سپاہیوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ شموئیل کی بیوی کو فریب دے کر ہی اسے قتل کیا جا سکتا ہے۔ لہٰذا حضرت شموئیل علیہ السلام کی غیر موجودگی میں بادشاہ کا وزیر آپ کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ بادشاہ تمہیں اپنی ملکہ بنانا چاہتا ہے اور تمہیں مال و دولت دینا چاہتا ہے، لیکن اس کے لیے تمہیں شموئیل کو قتل کرنا ہوگا۔ لہذا ان کی بات سن کر وہ راضی ہو گئی اور اس کے دل میں مال و دنیا کی لالچ جاگ اٹھی۔ جب ایک رات حضرت شموئیل علیہ السلام سو رہے تھے تو آپ کی بیوی نے آپ کو زنجیر سے باندھ دیا۔ حضرت شموئیل علیہ السلام جب بیدار ہوئے تو حضرت شموئیل علیہ السلام نے لوہے کی زنجیر کو اپنے ہاتھوں سے توڑ دیا۔ اس بات کی خبر جب بادشاہ کو پہنچی تو اس نے یہ سوچا کہ زنجیر سے زیادہ مضبوط تو کوئی چیز نہیں ہے۔ پھر ایک دن آپ کی بیوی نے حضرت شموئیل علیہ السلام سے پوچھا کہ آپ کو لوہے کی زنجیروں میں باندھ کر بھی دیکھا لیکن آپ وہ بھی توڑ دیتے ہیں، کوئی ایک ایسی چیز ہے جس سے آپ کو باندھا جائے؟ تو حضرت شموئیل علیہ السلام نے فرمایا، ہاں، میرے بال، جس سے اگر مجھے باندھا جائے تو میں اس کو نہیں توڑ سکتا۔ جب آپ رات کو سوئے تو آپ کی بیوی نے آپ کے بال کاٹ کر اس کی رسی بنا کر آپ علیہ السلام کو اس سے باندھ دیا۔ جب آپ صبح بیدار ہوئے تو آپ نے اپنی بیوی سے کہا کہ مجھے اس طرح کس نے باندھا ہے؟ اس نے کہا کہ میں نے ہی اس سے آپ کو باندھا ہے۔ حضرت شموئیل علیہ السلام نے کہا کہ میں اگر اس کو توڑنے کی کوشش کروں تو میرے جسم کی ہڈیاں ٹوٹ پھوٹ کر علیحدہ ہو جائیں۔ آپ علیہ السلام کی بیوی نے بادشاہ کے سپاہیوں کو پہلے یہ خبر کر دی تھی۔ اس فیض بادشاہ کے سپاہیوں نے گھر کو گھیر لیا اور حضرت شموئیل علیہ السلام کو اٹھا کر بادشاہ کے پاس لے گئے۔ بادشاہ نے حضرت شموئیل علیہ السلام کے ہاتھ پاؤں ٹوٹوا دیے اور آپ کو دریا کے کنارے گروا دیا۔ بادشاہ اور اس کے پیروکار محل میں جشن منانے لگے کہ وہ شموئیل علیہ السلام سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نجات پا گئے اور ہمارا کوئی دشمن نہیں۔ لیکن ادھر حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت شمعون علیہ السلام کے پاس آئے اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے شمعون علیہ السلام کو ہوا پر اٹھا لیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، اے شمعون، اٹھ کھڑے ہو، اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں بہت طاقت دی ہے، بس اس ملعون کے ستون کو اکھاڑ کر دریا میں ڈال دو۔ پھر حضرت شمعون علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا نام لے کر اٹھے اور اس بادشاہ کے محل کا ستون پکڑ کر اسے زمین سے اکھاڑ دیا۔ بادشاہ کے محل میں زلزلہ طاری ہو گیا، بادشاہ کے پیروکار وہیں دب گئے اور بادشاہ بھی واصل جہنم ہو گیا۔ ان سب کو ختم کرنے کے بعد حضرت شمعون علیہ السلام اپنے گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ اپنے گھر جا کر حضرت شمعون علیہ السلام نے جب اپنی بیوی کو وہاں پایا تو اسے قتل کرنے کا ارادہ کیا۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس کو بخش دو، کیونکہ یہ نادان ہے، کہ بے شک عورت تو ناقص عقل ہوتی ہے، اس نے نہ جانے میں یہ سب کیا ہے، لیکن اب اس نے توبہ کر لی ہے اور ندامت کے آنسو بہائے ہیں، بس تم اپنی بیوی کی غلطی کو معاف کر دو۔ شمعون علیہ السلام کی اس تاریخی واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو کوئی خوبی یا صلاحیت سے نوازا ہے تو اس کو یہ خوبی یا صلاحیت دوسروں کی مدد کے لیے صرف کرنی چاہیے، کیونکہ یہی بندگی اور خلق خدا کی خدمت کا بہترین طریقہ ہے۔ جیسے حضرت شمعون علیہ السلام نے اپنی طاقت کو ظالم بادشاہ کے خلاف استعمال کیا اور بنی اسرائیل کی مدد کی۔